अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप लोग सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मेरे एग्ज़ाम्स हो गए हैं ख़त्म, मुझे हो गई है वेकेशंस और मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मुझे हुई है 2 मंथ्स की वेकेशंस। सीन ये है कि यूनिवर्सिटी जो है हमेशा अपने स्केड्यूल के हिसाब से हमें वेकेशंस देते हैं। मतलब कि ये वेकेशंस हमें हमेशा फ़ाइनल एग्ज़ाम्स के बाद होती हैं। इन बिटवीन हमें कोई छुट्टियाँ नहीं होती, कोई हॉलीडेज़ नहीं मिलती, कोई वेकेशंस नहीं होती। जब हमारे फाइनल एग्ज़ाम्स हो जाते हैं तो हमें वेकेशन दी जाती है, कभी 1 मंथ की तो कभी 2 मंथ्स की। और इस दफ़ा मुझे हुई है 2 मंथ्स की वेकेशंस और मैं बिल्कुल फ्री हूँ, फारिग हूँ और मुझे ये वेकेशंस एंजॉय करनी है। और एंजॉय करने के लिए मैं जा रही हूँ पाकिस्तान कुछ दिनों में। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे ये क्या बात हुई, लोग तो पाकिस्तान से दुबई आते हैं और ये दुबई से पाकिस्तान जा रही है वेकेशंस एंजॉय करने। तो सीन ये है, मैं यहाँ होती हूँ अकेले, यानी कि मैं, मम्मा और पापा होते हैं। तो सिर्फ मैं ही नहीं, मम्मा और पापा भी बोर हो जाते हैं क्योंकि मेरे जो दोनों भाई हैं वो हैं पाकिस्तान में। और जहाँ पे पूरी फैमिली होती है ना, वहीं पे ही खुशी मिलती है और वहीं पे ही वेकेशंस एंजॉय करने का दिल करता है। क्योंकि अगर आप यहाँ अकेले हों तो वेकेशंस हो या फिर आम दिन हो, रूटीन वाला दिन हो, सब एक जैसे ही लगते हैं। जब फैमिली इकट्ठे होती है कुछ ना भी करें ना तो बस खुशी होती है कि सब एक साथ है। खैर, हम जा रहे हैं कुछ दिनों में पाकिस्तान और बाबा की भी एनुअल लीव है तो उनको भी 1 मंथ ऑफ है। तो हम लोग जा रहे हैं 2 मंथ्स के लिए पाकिस्तान। बाबा तो 1 मंथ के बाद वापस आ जाएंगे, मम्मा और मैं जो हैं वो 2 मंथ्स के बाद आएंगे। और जब पाकिस्तान जाने लगो तो बहुत सी फरमाइशें होती हैं, बहुत सी शॉपिंग करनी होती हैं। फरमाइशें सिर्फ दूसरों की नहीं होती, फरमाइशें अपनी भी होती हैं। जैसे कि मेरी है कि मुझे ये लेके जाना है, मुझे वो लेके जाना है। तो इसीलिए हम आ जाए हैं यहाँ पे अजमान में और हमें लेने हैं अबाया। और यहाँ हम आए अलवाह शॉपिंग सेंटर। मुझे कोई आइडिया नहीं था, हमें कुछ पता नहीं था कि यहाँ पे अबाए मिलते हैं। हम लोग इससे पहले किसी और शॉप्स में गए थे जो अबाई की ही थी, मगर अजमान में ही थी, लेकिन हमें कोई अबाई पसंद नहीं आए। तो बाबा के फ्रेंड ने कहा कि यहाँ जाएं अलवाह शॉपिंग सेंटर में, यहाँ पे बहुत अच्छे अबाई मिलते हैं। एक मज़े की बात आप लोगों को बताती हूँ कि यहाँ पर मैं बहुत दफ़ा आई भी हूँ। मेरा मतलब कि अलवाह शॉपिंग सेंटर में नहीं, इस जगह पर इसके सामने फ्रंट पर कुछ शॉप्स हैं, दुकानें हैं जहाँ से चिकन और मटन मिलता है। हम लोग हमेशा यहीं से लेते हैं और हमने यहाँ पे अलवाह शॉपिंग सेंटर काफ़ी दफ़ा देखा है। इसके ऊपर अबाई की पिक्चर्स भी लगी होती थी, लेकिन हमें कोई आइडिया नहीं था कि यहाँ से अबाई मिलते हैं। ये अबाई की ही सेंटर है क्योंकि आप एंटर होंगे आपको सिर्फ अबाई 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 ही दिखेंगे। सिर्फ अबाई नहीं है, इसके अलावा भी बहुत कुछ है यहाँ पर। मतलब कि बेडशीट्स हैं, परफ्यूम्स हैं, मेकअप है, बहुत कुछ है जो मैं आपको अभी आगे दिखाऊंगी। हम लोग इतने दूर जाया करते थे अबाया लेने, नाइव बाज़ार, रोला, जो कि काफ़ी दूर थे और मतलब बहुत टाइम लग जाता था आने जाने में भी। तो यहाँ पे जो हम आए ये तो हमारे घर के काफ़ी करीब है क्योंकि मैंने आपको बताया मैं यहाँ पे बहुत दफ़ा आ चुकी हूँ। और यहाँ पे जो अबाए बहुत ही प्यारे हैं और आप देखते जाएं यहाँ पे इतनी शॉप्स थी अबाई की और ये परफ्यूम्स की कि आप लोग जहाँ से आपको जो पसंद आए आप ले सकते थे। ज़रूरी नहीं है कि बस एक ही शॉप है और यहीं से लेना है। आपको नहीं पसंद आ रहा आप दूसरी शॉप पे चले जाएं। और रह गई बात प्राइस की, तो रीज़नेबल प्राइसेस थे यहाँ पे। देखिए वॉचेस, मेकअप, ज्वेलरी, बहुत कुछ था। अलवाह शॉपिंग सेंटर जो है इसमें 3 फ्लोर्स थे और हर फ्लोर पे डिफरेंट शॉप्स थी, अबायास की थी। मैं अबाया कहती हूँ, इसको बुरखा भी कहा जाता है। आप लोग मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं आप लोग क्या कहते हैं, अबाया, बुरखा या क्या कहा जाता है इसको आपकी लैंग्वेज में, या आप क्या कहते हैं। मैं तो इसको अबाया कहती हूँ। और यहाँ पे देखें 30, 25 इतने कम प्राइजेस के अबाया भी थे, लेकिन हाँ इनकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं थी, मगर अबाया थे, मतलब कि कम प्राइजेस में भी थे। और उसके अलावा यहाँ पे हिजाब्स भी थे और कुछ शॉप्स जो हैं वो अभी इस टाइम बंद थी क्योंकि हम लोग आए थे सुबह सुबह, मतलब कि अब 11 बज रही थी इस टाइम पे दोपहर के। तो अभी शॉप्स नहीं खुली थी और वो कह रहे थे कि पूरे 12 बजे तक सारी शॉप्स खुल जाती हैं। यहाँ पे देखिए पर्स, बैग्स, शूज़, ज्वेलरी, बेड शीट्स, अबायास, बहुत कुछ था और अच्छी क्वालिटी की चीज़ें थी। ये नहीं कि मतलब आम सी क्वालिटी, बहुत अच्छी सी और बहुत प्यारी सी चीज़ें थी। अभी तक तो हम सिर्फ घूम रहे थे क्योंकि मैं आप लोगों को बताऊँ यहाँ पे इतने ऑप्शंस हैं, इतनी शॉप्स हैं
اور اتنے ابایاز ہیں کہ کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ کون سا ابایا لیا جائے. ہاں پھر ہم لوگوں نے سوچا کہ پہلے گھومتے ہیں اس کے بعد جا کے لیں گے اپنا فیوریٹ ابایا. تو بس گھوم ہی رہے تھے اور یہاں پہ ہم آگے تھے سیکنڈ فلور پر. اس شاپ میں کچھ ابایاز بہت پیارے تھے لیکن ماما کو ان کا میٹیریل اچھا نہیں لگا کیونکہ ان کا کپڑا جو ہوتا ہے وہ اچھا نہیں تھا. تو وہ جو ہوتا ہے نا وہ ماما دیکھتی ہوتی ہے, میں تو صرف پسند کرتی ہوں, اس کے بعد جو ججمنٹ ہوتی ہے وہ ماما دیتی ہیں. تو ہم ابھی بھی سیکنڈ فلور پہ تھے لیکن یہ دوسری شاپ میں آئے تھے اور یہاں پہ جو ابایاز تھے بہت ہی پیارے تھے, بہت ہی اچھی کوالٹی اور ریزنیبل پرائس ہی. اور آپ کی بہن افسوس کر رہی ہے کہ وہ اتنے دور جایا کرتی تھی نائف بازار, رولا, جہاں پہ کوالٹی نو ڈاؤٹ اچھی ہوتی تھی لیکن اتنے ہائی پرائزز ہوتے تھے. اور اب جب مجھے یہاں کے آ کے پتہ چلا ان کے پرائز اتنے اچھے ہیں اور مطلب کہ ریزنیبل ہیں, اوکے پرائز ہیں, اور ابائے جو ہیں ان کی کوالٹی بھی اچھی ہے, کپڑا بھی اچھا ہے اور ان کے اوپر جو کام ہوا ہوا ہے وہ بھی بہت اچھا ہے. ہم نے لینے ہیں ٹوٹل 4 ابائے, ایک میں نے, ایک مما کا, 2 ہم نے کسی کے لینے ہیں. اور میں نے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو اپنا ابایا بھی شو کیا. اب آپ لوگوں نے گیس کرنا ہے کہ وہ کون سا ہے. ایک مزے کی بات بتاتی ہوں کہ میں نے ابایا اپنا لے لیا ہے اور ایک نہیں 2 لیے ہیں, کیونکہ ایک بابا کو پسند آیا تھا میرے لیے اور ایک مما کو پسند آیا تھا میرے لیے. تو دونوں نے کہا یہ تم دونوں لوگی, تو میرے 2 ابائے تو فائنل ہو چکے ہیں. اور میرا جو ایک ابایا تھا جو کہ مما کو بہت پسند آیا تو مما کو اپنے لیے بھی وہی پسند آیا تو مما نے بھی وہی لیا ہے. مطلب کہ مما اور میرا ایک ہی ابایا ہے, اور مطلب سیم ابایا ہے میرا مطلب. اور ابائے ہم لوگ سارے لے چکے تھے. اس کے بعد ہم فری ہو کے یہاں آئے تھے, بیڈ شیٹ لینی تھی مما کو, اور یہاں پہ بیڈ شیٹس بھی بہت اچھی تھی. ان چیزوں کا مجھے نہیں پتا اتنا زیادہ, مما کو پتا ہے, تو مما کو بہت پسند آئی تھیں تو انہوں نے یہاں سے ایک بیڈ شیٹ لی تھی. مجھے تو الوہا شاپنگ سینٹر بہت پسند آیا کیونکہ یہاں پہ پرائس بھی اتنے ہائی نہیں ہے, ریزنیبل ہے, کوالٹی بھی بہت اچھی ہے اور بہت کچھ ہے یہاں پہ جیسے میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے. پرفیومز ہیں, آپ کو دکھایا بھی ہے, پرفیومز, شوز, ابائے, میک اپ, جویلری اور یہ بیڈ شیٹس, اور یہاں پہ دیکھیں کشنز وغیرہ بھی ہے. اور یہ رہی وہ شاپ جہاں سے ہم نے ابائے لیے ہیں. اگر آپ لوگ اجمان میں رہتے ہیں یا شارجہ میں رہتے ہیں یا ایون دبئی میں بھی رہتے ہیں, آپ الوہا شاپنگ سینٹر ضرور وزٹ کریں. آپ کو یقین کے ساتھ کہتے ہیں آپ کو جگہ بہت اچھی لگے گی. خیر یہ سارے ابائے ہم نے لے لیے تھے, مطلب کہ 4 لینے تھے, لیے ہم نے 5 ہیں. میں آپ کو بتا چکی ہوں میرے 2 ابائے میں نے لیے ہیں اور مما کا ایک, اور باقی 2 ہم نے کسی کے لے لیے ہیں. اور اب ہمیں لگ رہی تھی بھوک تو ہم نے دیکھا کہ بھائی یہاں پہ تو کھانا بھی ہے, تو ہم پہنچ گئے تھے 3rd فلور پہ. باربیکیو تھا لیکن کیونکہ آپ کو میں نے بتایا ہم لوگ صبح مطلب کہ دوپہر کے ٹائم آئے تھے, 11 بج رہی تھی, تو جہاں پہ ہم آئے تھے وہیں پر ہی شاپ تھی, ریسٹورانٹ تھا, لیکن ابھی فوڈ ریڈی نہیں تھا. فوڈ کو ریڈی ہونے میں 1 آور لگنا تھا. تو ہم نے سوچا چلو چھوڑو, اب ہم لوگ کہاں ویٹ کریں گے, ہم لوگ چلتے ہیں اور کچھ اور کھاتے ہیں. تو خیر کھانا تو بعد میں ہی دیکھا جائے گا کہ کیا کھانا ہے اور کیا نہیں. ابھی ہم جا رہے ہیں ڈائریکٹ 1st فلور پہ کیونکہ باقی سارے فلورز ہم دیکھ چکے ہیں. یہ آ گیا جی 1st فلور, اور یہاں پہ بھی سیم وہی ابایاز ہیں اور بیگز بھی میں نے اب دیکھ لیے. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہاں پہ بیگز بھی ہیں, تو یہاں پہ بیگز بھی ہیں. اور یہ کچھ کاسٹیومز ہیں جو کہ یہاں پہ نا جب دبئی میں جب اسکول میں پڑھتی تھی شارجہ میں, تو وہاں پہ نا جب نیشنل ڈے آتا تھا تو موسٹلی جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے تھے وہ یہ والے کپڑے پہنتے تھے جو کہ دبئی کا فلیگ ہوتا تھا. تو خیر اب وہاں یہاں پہ وہ چیزیں بھی ہیں. اور یہ 1st فلور پہ جویلری ہے جو کہ بہت ہی پیاری ہے. اور ہمارا سارا کام ہو گیا تھا ختم. شکر ہے کہ لوگ نہیں تھے ورنہ میں اتنی ولاگ نہ بنا پاتی, کیونکہ نا میں نہیں بنا پاتی ہوں جہاں پر لوگ ہوتے ہیں اتنی اچھے سے ولاگ کو. پتہ نہیں اب بھی اچھی بنائی ہے یا نہیں بنائی, بس اپنی کوشش کی ہے. اور امید ہے آپ لوگوں کو یہ والی ولاگ پسند آئی ہوگی. آپ لوگ اگر شارجہ, دبئی, اجمان جہاں بھی رہتے ہیں نا اس کو ضرور وزٹ کریں. اور اگر آپ پاکستان بھی رہتے ہیں اور پاکستان سے کبھی دبئی آتے ہیں یا آپ کا کوئی رہتا ہے, آپ کو ابائے لے کے دینا چاہ رہا ہے یا کچھ بھی, تو آپ ان سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ الوہا شاپنگ سینٹر سے آپ کے لیے ابائے لے,
کیونکہ یہاں کے ابائے بیسٹ ہیں اور بہت اچھے لگے ہیں مجھے. تو اسی کے ساتھ میں آج کا ولاگ اینڈ کروں گی. امید ہے آپ لوگوں کو یہ والا ولاگ پسند آیا ہوگا. لائک کمنٹ ضرور کریں, چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں, بیل آئیکن پہ بھی ضرور پریس کریں, اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. ایسے ہم اچھے مزے کے ولاگس کے ساتھ ملتے رہیں گے. ابھی میں نے آگے پاکستان جانا ہے اور بھی بہت سی ولاگس ہیں, تو وہ بھی ضرور آئیں گی. تو آپ لوگوں نے بس سپورٹ کرنا ہے اور اپنا بہت خیال رکھنا ہے. پھر ملیں گے. سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا, چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پہ پریس کر دیں. اللہ حافظ.